اللہ ابن الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میمن برادری کے حوالے سے تمام لوگ یہاں بھی اٹھ جائیں اس میں چیزیں چیزیں ہماری شخصیات ہیں شریف چلا صاحب بھی ریاض بھدوکڑا صاحب بھی ہیں اور ایک اور ہماری شخصیت ہے فرقان عربی صاحب بھی ہیں تو فرقان بھائی یہ کیسا ہے آپ نے یہ پروگرام محسوس کیا کس طریقے سے آپ کو پروگرام لگا الحمد للہ بھائی میرا پروگرام تو بہت اچھا تھا لیکن حنیف بھائی نے جو بات بولی ہے جو پاکستان فیڈریشن کے صدر ہیں ان کی بات پر عمل کیا جائے یہ کروا سچ تھا حنیف بھائی کو تھوڑی سپورٹ کرنی چاہیے اور پاکستان میں ہمیں فیڈریشن کو جماعتوں کو سب سے زیادہ سپورٹ کرنی چاہیے پھر ڈبلیو ایم او کو کرنی چاہیے پھر آئی ایم او کو کرنی چاہیے پھر ایم ایل اے کو کرنی چاہیے یہ سارے میمن کمیٹی کے ادارے ہیں آپس میں لڑائی جھگڑے ختم کرو ایک ٹیبل پہ بیٹھ جاؤ اور میمن کمیونٹی کی جو غریب لوگ ہیں ان کی مدد کرو اور فرنٹ پہ آؤ ریاض بھدوکڑا صاحب جو میمن لیڈرشپ کو لیڈ کر رہے ہیں الحمد للہ ہم لوگوں میں کسی میں لڑائی نہیں ہے ٹھیک ہے نا کوئی ذاتی لڑائی نہیں ہے اگر لڑائی ہے تو نظریات کی لڑائی ہے تو ہر آدمی اپنے سمجھے کام کاج کاروبار کو چھوڑ کے میمن کی دھگز رکھتے ہوئے وہ آتے ہیں اور کام کرتے ہیں ریاض بھدوکڑا صاحب آپ ماشاء اللہ بہت ہی اچھے ایکٹیو جا رہے ہو اور ماشاء اللہ کام بھی کرو پچھلے دنوں میں آپ نے عظیم الشان آپ نے میڈیکل کیمپ بھی کیا تو سر کچھ میمن برادری میں تھوڑی سی کچھ تبدیلی نہیں آ رہی ہے نظر آ رہی ہے کہ کچھ کام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے پہلے تو ہم بولتے تھے یوں نہیں ہو رہا یوں نہیں ہو رہا فرقان بھائی بھی بولتے تھے میں بھی بولتا تھا سلیم بھائی بھی بولتے تھے تو بہرحال کچھ نہ کچھ اچیومنٹ ہو رہی ہے کچھ نہ کچھ تبدیلی آ رہی ہے کیا خیال ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے تو میں جتنے الیکٹڈ سپریم کونسل کے بورڈ ممبر اور سب ممبر ہیں ان کو خوش آمدید اور ویلکم کرتے ہیں اور خاص کر کے میڈیا کا شکریہ کہ جنہوں نے پوری میڈیا کوریج آج کے پروگرام کو دی میں فرقان عربی صاحب کا یعنی کہ آر بی چینل کا الطاف پریکا کا اور سلیم شہزاد کا جنہوں نے تنقید برائے تعمیرات کر کے اس مقام پر مومن قوم کو پہنچا دیا کہ آج صرف میمن قوم کے اندر کام کام اور کام کی باتیں ہو رہی ہیں تنقید برائے تعمیر ہونی چاہیے آر بی جس کا جو میڈیا جو کہتے ہیں کہ لمحہ بلامہ جو رپورٹ لے کر جو تنقید کی ان کے ایم ایل اے چاہے جتنی بھی آرگنائزیشن ہے جتنی بھی مینیجر ہے وہ قبول کیا اور آج سب ایک ہو گئے ماشاء اللہ اور میں فرقان بھائی کو خاص کر کے مبارکباد پیش کرتا ہوں اس چینل کے ذریعے کہ جنہوں نے ایم ایل ایف کے تمام پروگرام کو اچھی نگاہ سے دیکھا پرکھا اور اچھی بات کو اچھا کہا میں اپریشیٹ کرتا ہوں تمام میڈیا کو اور آر بی کو کہ جنہوں نے سچ بات کو ہمیشہ اجاگر کیا کچھ تنقید بھی کی ہم نے سنی بھی اور ہم نے برداشت بھی کی مگر آج فرقان بھائی کے ساتھ ہم کھڑے ہیں ایک ہی جگہ پہ اور انشاءاللہ فیوچر میں جو ہمارا اسی جگہ پر اسی مقام پر جو 14 اگست کو ہمارا پروگرام ہو رہا ہے آر بی ہمارا میڈیا کوریج پوری فل ہمارا پارٹنر ہوں گے دوسرے میڈیا بھی ہوں گے اور ماشاءاللہ بہت اچھا ہوگا میمن قوم کی بھلائی ہو رہی ہے کام ہوگا اور کہتے ہیں کہ نیکی کے کام کو پھیلاؤ آج میمن قوم ایک جگہ پر ہے کوئی میڈیکل کا کام کر رہا ہے کوئی ایجوکیشن کا کام رہا ہے کوئی جماعتیں کیا کام کر رہی ہیں اچھا بات ہو رہی ہے کہ نئے نئے فورم آ رہے ہیں نئی میں تو جتنے بھی فورم آئیں گے آخری میں کام کس کا ہوگا نیڈی کلاس اور غریبوں کا الحمدللہ کام ہوتا رہے گا سیٹیں ملتی رہیں گی سیٹیں جاتی رہیں گی مگر کام ہوگا اب صرف کام کا مقابلہ ہوگا انشاءاللہ بھی جو بھی ہے نا تنقید ہم کرتے رہے ہیں تنقید میرا تعمیر ہونی چاہیے سلیم شہزاد صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم بھٹلانی صاحب نے اپنی دل کی گہرائی سے بات کی ہے وہ 4-5 سال کا تجربہ انہوں نے دیکھا کہ ہماری برادری میں جو مسائل ہیں ان کا تجزیہ کر کے آج انہوں نے وہ جذباتی انداز میں تقریر کی ہے اور اس تقریر پر ہم کو سب کو غور کرنا چاہیے اور یہ سوچنا چاہیے کہ ہم ایک سینٹرلائز سسٹم بنائیں اور اس سینٹرلائز سسٹم کے تحت چل کے ہم اپنی میمن قوم کو اپلیٹ کر سکتے ہیں اس کے مسائل حل کر سکتے ہیں اور ڈپلیکیشن جو ہوگی وہ قطعی نہیں ہوگی اور بہترین کام ہوگا اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے جو ویدر نیڈی پرسن ہے ان کو ہم اوپر لانے میں بہترین کردار ادا کر سکے گی آل پاکستان میمن فیڈریشن بہت شکریہ